अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। बात करेंगे आज जनाब अलीमा बाजी प्लस उसकी बहनें और लूटमार का माल, इमरान खान की सियासत, अंदर की लड़ाई और ये सब कुछ चल क्या रहा है और क्या आगे हो सकता है इसके ऊपर। प्लस दूसरी जो बात करेंगे उसके साथ ही उससे मुंसलिक होगी कि इस्टेब्लिशमेंट, उसकी परेशानी, उसके फैसले, उसका उतार चढ़ाव और जो मौजूदा सूरत हाल है और मुस्तकबिल की जो सूरत हाल बन सकती है उसके अंदर जो कुछ हो रहा है उसके ऊपर हम ट्यूबलाइट डालेंगे, बल्कि टॉर्च ही डाल देंगे। तो ये हम सब कुछ करते हैं। अब आ जाते हैं जनाब कि हो क्या रहा है। देखें, ये 70 से 75 80 साल के जुनजना जो बदरूहें हैं, इमरान खान और उसकी बहनें, ये समझती हैं कि हमसे बड़ा कोई नौजवान और हमसे ज़्यादा पुरकशिश कोई भी नहीं है। ये एक बीमारी है जो इस पूरे ख़ानदान को मुल्क है। लूट मार करना, झूठ बोलना, मज़हब तब्दील करना पैसे के खातिर, अकीदे तब्दील करना और जहाँ से हो सके कभी सजदे देना, कभी सीधे खड़े हो जाना, या का नाबुदो व या का नस्तईन की बात करना और फिर उसके बाद जो कुछ हो सकता है शैतानी अमल वो करना। खान साहब के जो बदअमालियाँ हैं वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। बहनें भी जो उनसी हैं ना, वो उनके जो मामलात हैं वो भी कोई भी नहीं जिक्र करता, हम भी नहीं जिक्र करते। लेकिन पैसे के पीछे जिस तरीके से ये हविस का शिकार है वो हम सबके सामने है। कब्र में लेके जाना है, क्या करना है क्या नहीं करना, दूसरों के बच्चों को मरवाना, अपने बच्चों को आसाइशें देना। अलीमा खान और इनके सबको देखे ना कि किस तरीके से इन्होंने अपना हसान न्याजी और को देखे आप कि उसका उसको उसका पता कैसे साफ करवाया और अपने बेटे को कैसे निकलवाया। ये सारी जो उनसियाँ ना हमारे सामने चीज़ें नज़र आती हैं। अब हो क्या रहा है देखिए, जो पीछे से अलगोरिदम जो सेट करता है ना, जो अपना मिडल ईस्ट से जो किया जाता है और इस जिसके ऊपर मैं शुरू से 2018 से अगर आप देखेंगे तो मैं ये कहता हूँ कि एक आवाज़ का जादू होता है, एक तस्वीर का जादू होता है। ये आवाज़ का जादू बहुत बुरा होता है, इंसान का माइंडसेट बना देता है और उसके बाद फिर पीछे हट जाते हैं। लोगों के दिमागों में ये चीज़ें फीड कर दी जाती हैं, फिर पीछे हट जाते हैं। पीछे से हटने से मुराद ये नहीं होता, बस खामोशी इख्तियार कर लेते हैं और लोगों को जो है ना फिर तफरीह लेते हैं। यही बैंकिंग का निज़ाम है, यही जो है ना मुसलसल आके बताते हैं गाड़ी ले ली, ये ले लिया, जहाज़ ले लिया, घर ले लिया। ठीक है, सूदी निज़ाम जो है ना इसको तरतीब दिया जाता है, उसको खुसराने ख्वाब दिखाए जाते हैं। आज ले लो, कल उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता किस्से उतार देना। लोग फंसते चले जाते हैं, स्ट्रगल छोड़ देते हैं, नौकरियों में फंस जाते हैं। जबकि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ और वो जो सारी पार्टी है वो कुछ और दर्श देती है। फंसे हुए होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट हुए होते हैं। अदरवाइज जो है ना अपना कारोबार करो, अपना मामलात चलाओ, रेड़ी लो, टांगा लो, टैक्सी लो, रक्षा लो, अपना कारोबार करो। पीली टैक्सी वगैरह ये सब आपको जो है ना इसी किस्म की स्कीमें नज़र आती हैं। अपने अपने पैरों पे खुद खड़े हो, आगे बढ़ो। हुकूमत ये आपको सहूलियात दे देगी, सस्ता ट्रांसपोर्ट दे देगी, अच्छी जो है ना अद्वियात दे देगी, स्कूलिंग अच्छी कर देगी, ये सब कुछ कर देगी। जबकि दूसरी तरफ ख्वाब, बातें, मसले मसाइल, लड़ाइयाँ, ये सब कुछ। अब हुआ क्या, इस्टेब्लिशमेंट ना मुसलसल वो जो सियासी क़यादत है ना, यानी कि नून लीग की टॉप लीडरशिप, उससे वो ये कह रही है कि हमारी मदद करो। और सियासी क़यादत ये कहती है कि हमसे ज़्यादा आपकी मदद कौन कर रहा है, हम आपका बोझ उठाएं। क्रेडिट लेने के वक्त आप खुद जो है ना माइक पकड़ के रखते हो और कहते हो कि नहीं, ये तो सारे हमने क्रेडिट खुद ले लेने हैं, हमने इस मुल्क को रेस्क्यू किया, अपने सियासत की कुर्बानी दे दी। वो उस पर भी कहते हैं कि जी बिल्कुल ठीक है, लेकिन आप ये कहते हैं कि जनाब वो हमारी हाई कमान है, हम उनके खिलाफ कुछ नहीं कर सकते, वो माजी का किस्सा है, आगे ऐसा नहीं होगा। जबकि जो नून लीग और ये सारे हैं ये कहते हैं कि जी ठीक है, आपने पीपल्स पार्टी को का साथ में मिलाओ, अपोजिशन ख़त्म करके रख दी, एक जंगली घोड़ा जनजाना आपने मैदान में छोड़ा हुआ है, उसको आप फैसिलिटेट भी करते हैं, मानते भी नहीं है, उसको मिस हैंडल करते हैं। हमने ये कहा कि ये आपका फैलाया हुआ गंद है, ये आप खुद साफ करेंगे। आप उसके अंदर अपनी सियासत में जगह बना के रखते हैं, ऊपर से लेके नीचे तक अगर आप देखें तो आप खुद डिसिप्लिन की बात करते हैं, वहाँ पे नज़र नहीं आता। इस किस्म की ना अंदर बहुत सारी चल रही है। अब कुछ इस्टेब्लिशमेंट को इसका एहसास हुआ है कि अगर हम
اسی طرح سے چلتے رہے تو جتنا گند پڑ رہا ہے، جیسے یہ یوب آفرینی نے جو تقریر کیا ہے، اسی طریقے کی گنڈا پور بھی تقریریں کرتا تھا کہ ایک نارمل آدمی جو تھا نا وہ سوچتا تھا کہ یار اس سے بڑی غداری کیا ہوگی، اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا کہ آپ للکار رہے ہیں، اسٹیٹ کو للکار رہے ہیں، اسٹیٹ کے خلاف جو نا آپ جا رہے ہیں اور پھر میدان میں کھڑے ہوئے ہیں، پھر ان کے ساتھ میٹنگ ہے، تو پھر آپ میٹنگوں میں یہی کہتے ہیں نا شاباش تم بھی لگے رہو ہم بھی لگے ہوئے ہیں، اور کیا مسئلہ ہے؟ یہی چیزیں نظر آتی ہیں۔ تو یہ جو کہانی گھڑی ہوئی ہے نا علیمہ نے، نورین نے، اور یہ ساری جو دو شیزائیں ہیں 70 80 سال کی، دیکھیں عمران خان وہ ان کا کوئی چھوٹا نکا بھائی نہیں ہے، وہ کئی ایک شادیاں کر چکا، سینکڑوں چکر چلا چکا، درجنوں کے حساب سے اس کے جو انسان ہے وہ اور واقعات مشہور ہیں۔ وہ جیسے اپنا کسی گندی بات ہو جائے گی، مطلب کہ رینٹ پہ جو نا یہ بندہ جو نا اویلیبل ہوتا تھا، کتنے بچے ہیں اس کے ناجائز، ٹھیک ہے، جو باقاعدہ پیمنٹ لے کے اس نے کی ہیں کیونکہ خوبصورت تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو اس ٹائپ کا سا یہ بندہ ہے۔ اب یہ جو نا اس وقت میں کیا چلا ہوا ہے، اس نے اپنا جو نا جو لوٹا ہوا مال ہے کچھ بہنوں کے نام پہ کیا، کچھ اور لوگوں کے نام پہ کیا، کچھ لندن والوں کے نام پہ کیا۔ بشرا بیگم نے آ کے کچھ بچا لیا جس پہ وہ ناراض ہوئی تھی۔ میں نے ڈے فرسٹ سے یہ کہا کہ عمران خان کو ریسکیو کرنے والی بشرا بیگم، وہ ناراض ہو گئی تھی، وزیر اعظم تھا عمران خان، اور اس کے بعد پھر وہ کیا کہتے ہیں فراگوگی کے گھر پہ بیٹھی، پھر یہ ان کے مذاکرات معاملات سارے چکشزاد میں طے ہوئے، سب کچھ پتہ تھا، سب دیکھ رہے تھے کہاں پہ بیٹھے۔ پھر وہ عمران خان بچ گیا، آج بھی وہ ریسکیو، وہ پہلی اعتقاد میں تھا، پھر اور زیادہ اعتقاد بڑھ گیا، اس وقت میں بھی وہ کوشش کر رہی ہے۔ اب جو باہر نکلنے کے بعد جس طریقے سے اس کو یعنی کہ ایک دفعہ یہ چانس دیا گیا کہ تم چلا کرو گی، یہ کرو گی، وہ کرو گی، اور پھر اپنا آپ سنبھال لو گی، سائڈ پہ ہو جاؤ گی اور تھوڑا سا کول ڈاؤن کر دو گی، بس چکر چکر لگا گیا، وہ اس نے آگے جو نا پوری جلگار کی، اور پھر جو 9 مئی ہو گیا، یعنی کہ فتنہ فساد، 1000 بندہ تھا، 3000 بندہ تھا، 10,000 بندہ تھا، مر گئے سارے، اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا، جھوٹ کہانی، یعنی کہ حکومت کو ہی آپ کہہ لیں کہ کٹہرے میں کھڑا کر دیا، اور فساد بھی خود کیا۔ کون تھا پیچھے؟ ہمارے سامنے ہے، کون تھا پیچھے؟ فیض نیٹ ورک ہی تھا۔ اب آگے بتاتے ہیں اب کیا ہونے جا رہا ہے۔ دیکھیں یہ قابل برداشت نہیں رہا، اور اگر یہ ایسا چلتا رہا تو ایک بہت بڑا 9 مئی اب ہوگا، اور جو یہ ہوگا یہ اصل 9 مئی ہوگا، وہ تھا ریہرسل، اب ہوگا اصل۔ اور یہ جو اس وقت میں اسٹیبلشمنٹ ہے نا، یہ سمجھ رہی ہے کہ شاید ہم معاملات کو ٹھیک کر پا رہے ہیں، ٹھیک نہیں کر پا رہے، یہ بہت غلط کر پا رہے ہیں۔ عمران خان جو فیملی ہے نا، جیسے میاں نواز شریف ہے نا، جب ان کو زہر جس کو کہہ رہے ہیں ایکسپائر دوائیاں دی گئی تھیں جن سے ان کے پلیٹلیٹس ڈاؤن ہوئے، طبیعت خراب ہوئی، سب کچھ ہوا، اور میاں نواز شریف اکڑ گئے تھے کہ میں اپنا علاج نہیں کرواتا، تو پھر ہاتھ پیر پھولے، پھر شہباز شریف صاحب کو بلایا، پھر کچھ لوگ جو نا روڈوں کو روکنے کے لیے پہنچ گئے تھے، تو پتہ تھا انٹیلیجنس کے بعد کہ ایک دفعہ اگر عوام نکلی نا پھر نہیں رکے گی، تو ان کو پتہ تھا یہ چنگاری بھڑکنے، مطلب چنگاری لگنے نہیں دینی، ایک دفعہ آگ پورا جنگل میں پھیل جائے گی۔ تو یہ سارے معاملات ہوئے۔ اسی طریقے سے جو نا اس وقت وہ تو ایک ریئل صورتحال تھی، یہاں پر جو نا ایک فیک صورتحال ہے۔ تو علیمہ خان کو اب جو نا اور یہ سب کو اب کنارے کیا جائے گا، اس کی قیمت کچھ بھی دینی پڑے، اور اگر نہیں دیں گے تو بہت بڑا 9 مئی ہوگا، اور پھر وہ سنبھالا نہیں جائے گا، وہ بہت ہی بھیانک ہوگا۔ تو جو صورتحال نظر آ رہی ہے وہ واضح نظر آ رہی ہے کہ عمران خان جو انسان ہے، وہ جو اس کا جو گھر ہے نا، وہ اس کی بیوی ہے، غلط ہے شرن یا کہ جائز ہے ناجائز ہے، وہی اس کی بیوی ہے، وہی اس کا گھر ہے، اسی سے اجازت لینی ہے۔ یہ بہنیں بھائی یہ شادی سے پہلے تک ہوتے ہیں، کچھ ٹائم تک ہوتے ہیں، اس کے بعد ابھی یہ اپنے اپنے ان کے گھر ہیں، 70 80 سال کے یہ کی ان کی عمریں ہیں، یہ پیسے کی لڑائی ہے۔ عمران خان باہر آئے گا، یہ ان بہنوں کو منہ بھی نہیں لگائے گا، ان کو گھر میں نہیں گھسنے دے گا، نہ اس نے اپنے وزارت عظمیٰ کے اوت میں بلایا تھا، نہ یہ گھر میں گھسنے کی اجازت تھی، اگر آ بھی جاتی تھی تو وہ یہ بیٹھنے کے لیے نہیں کہتا تھا
علیمہ خان کی کتنی تصویریں دیکھیں کہ وہ آ جاتی تھی اندر تو یہ نہیں کہتا تھا بیٹھو یا کدھر آئی ہو کیا بات ہے، وہ خود کھڑی ہوئی ویسے ہی نکل جاتی تھی اگر گھس بھی آتی تھی، ورنہ کتے سے بری حالت تھی ان کی. یہ اتنی بہنیں ہیں کیونکہ یہ مال نہیں واپس کرتی، مال کے پیچھے یہ کتے ہو جاتے ہیں ایک دوسرے کے لیے. یہی حقیقت ہے. اب وہ عمران خان صاحب ایک فساد ہے، یہ دوسرا فساد ہے، لیکن جو اس آواز اور اس کے جو پکچرز کے جو میجک کو جو سیٹ کر رہا ہے نا جو مافیا، اس کے لیے یہ بہترین ہے، اس کو یہ بہترین جو نا مواد فراہم کر رہے ہیں اور یہ زہر گھولا جا رہا ہے پاکستان کی عوام کے دماغ میں. اللہ تعالیٰ بہتری کا معاملہ کرے جی. میں نے جو بات تھی وہ بتا دی آپ کو، تو اور زیادہ کھل کے پوائنٹ آؤٹ کرنا جو نا وہ پھر خطرہ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو آلریڈی جو نا چینل کی حالت ایسی ہے، لیکن میں بات اس لیے کرتا ہوں کہ ریکارڈ پر رہے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.